شہر حیدرآباد کے مشہور گلوکار اور مختلف خصوصیتوں کے حامل نمائش کلب میں حیدرآباد کلچر فیسٹیول 2019 کا انعقاد عمل میں آیا، جس میں مختلف گلوکاروں نے اپنے اپنے فن کا مظاہرہ کیا۔ اس موقع پر کئی لوگ شامل رہے۔ پروگرام ایسا بھائی، پرانے گانوں کو پھر سے افسوس کرنے کے لیے چل رہا ہے پروگرام، اور نمائش میں تقریباً ایسا بھائی لوگ ہمارے خاندان میں بھی ہے، نبی کوئی بھی ہمارے یہ سب گانوں کے خواہش کر کے اس کو ایسا پروگرام کو سلیکشن کریں۔ جو آج کل نئے نسل میں گانے وہ مزے نہیں آ رہے، جو پرانے گانوں میں جو مزہ ہے وہ گانوں میں ہم اس کو کر رہے ہیں۔ Yeah.